خداوند سے مانگے اور خداوند ہمیں عطا کرے گا۔ تو آئیے ہم سب مل کر خداوند کے روح کو دعوت دیں کہ وہ ہمیں چھوئے اور ہمیں پاک کرے۔ سب اپنی آنکھیں بند رکھیں اور خداوند کو اپنے درمیان ہم محسوس کریں۔ جہاں بھی میں جاؤں خداوند کی گیت تیرے گاؤں، ایسا یوں کر دے مجھے Yeah.
کو جلال دینے کے لیے ایک دفعہ زوردار تالی بجائیے. یقیناً خدا نے آپ کے اندر اور آپ کی روح کے اندر روح کو محسوس کرنے کی یہ قوت عطا کی ہے. اور خدا ہماری جنگ لڑتا ہے, اور جب خدا ہماری جنگ لڑتا ہے ہمارے دکھ بھی خداوند جھیلتا. اس لیے خداوند کو اپنے دکھ دیں, اپنی تکلیفیں دیں, اپنی پریشانیاں دیں, اپنی مصیبتیں دیں, اپنی کمزوریاں دیں, اور خداوند سے کہیں کہ خداوند ان کے خلاف ہماری جنگ لڑ. خداوند لڑے گا, خداوند ہمارے لیے لڑے گا, کیونکہ خداوند ہم سے پیار کرتا ہے. اور جن کی جنگ خدا لڑتا ہے انہیں دنیا کی کوئی بھی طاقت ہرا نہیں سکتی. اس لیے اپنے ہاتھوں کو بھی استعمال کریں, تالی کے ساتھ ہم خداوند کے ساتھ خداوند کی پرستش کریں گے اور خداوند سے کہیں گے کہ ہماری جنگ لڑ. اور جنگ جنہ دی لڑتا یہوہ جنگ کدی نہیں ہار دے. جنگ جنہ دی لڑتا یہوہ جنگ کدی نہیں ہار دے. Oh,
خداوند کے نام کو جلال دیں دوبارہ سے اور بھرپور تالی بجائے. ایک گیت اور گانا چاہتے ہیں کہ بس کافی ہے ایک گیت صرف, اور اس میں ہم دعا کریں گے کہ جد روح نال ہوئے دعا تو پھر موج سے دے دیں. میں بھی یقین رکھتا ہوں کہ آج روح القدس آپ کو یہ ہدایت کرے گا کہ آپ دعا کریں, لیکن دعا میں آنکھیں نہ کھولیں کیونکہ دعا خدا کے ساتھ رشتہ قائم کرتی, اور جب ہم ادھر ادھر دیکھتے ہیں تو پھر ہماری توجہ ہٹ جاتی, اور جب خدا سے توجہ ہٹتی ہے تو پھر دعا نہیں ہوتی, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ارد گرد کیا ہو رہا ہے, کون کیا کر رہا ہے. اس لیے آنکھیں بند ہی رکھیں اور پھر آپ کو دعا کرنے کا بھی مزہ آئے گا. اور یہ گیت گائیں گے, اس کے بعد ہم خدا کا کلام سنیں گے. Thank you.
لگائیں ہللویا کا ہللویا۔